अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। केपी के हालात जी बड़ी तेजी के साथ खराब हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे केपी अगला बलोचिस्तान बनने जा रहा है। अली अमीन गंडापुर हर गुजरते लम्हे के साथ मशकूक से मशकूक तर होता जा रहा है। वो गंडापुर जो पेशावर से निकला था, मोटरवे से होते हुए केपी के हाउस पहुंचा था, अब जो गंडापुर केपी के हाउस पहुंचने से पहले था, और गंडापुर वो गंडापुर जो केपी के हाउस से जो कहता है कि पहाड़ों से होते हुए 12 अजला पार करते हुए मोटरवे से पेट्रोल डलवाते हुए जो गंडापुर केपी असेंबली पहुंचा है, चाहे वो पहाड़ों से पहुंचा है चाहे वो हेलीकॉप्टर से पहुंचा है, वो गंडापुर की ओर है। वो गंडापुर पीटीआई का नहीं है, याद रखिए। वो गंडापुर मोहसिन नकवी का है। और इस वक्त गंडापुर और मोहसिन नकवी में जरा भी फर्क नहीं रह गया। यानी इस वक्त एक वाजिया बगावत, एक वाजिया इख्तलाफ मौजूद है। गंडापुर किसी और लाइन और लेंथ पर खेल रहा है, जबकि बाकी सारी पीटीआई किसी और लाइन एंड लेंथ पर है। लिहाजा बैरिस्टर सैफ, जिन्होंने कल इंतहाई मुतनाजा बयान दिया, जब पीटीएम के 3 कारकुन शहीद हो चुके थे, 15 से ज्यादा जख्मी हो चुके थे, पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल उन्हें ऑफर करवा रहे थे कि मैं आपकी वकालत करने के लिए तैयार हूं। पीटीआई के साबिक सेक्रेटरी जनरल और अपोजिशन लीडर उमर अयूब उसकी मजम्मत कर रहे थे। पीटीआई की सारी सियासी कमेटी इस शैलिंग और इस फायरिंग की मजम्मत कर रही थी, और पीटीआई के एमपीएज, इवन केपी के असेंबली के एमपीएज मुखालफत कर रहे थे, उसके खिलाफ आवाज उठा रहे थे। तब बैरिस्टर सैफ कह रहा था कि हमने आइन के मुताबिक चलना है, यह कलदम तंजीम है, वफाकी हुकूमत का हुक्म है, लिहाजा इनको जलसे की इजाजत नहीं दी जा सकती, इनको जिरगा करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। उस वक्त रात को शोर उठा कि यह बैरिस्टर सैफ किन का बंदा है। परवेज मुशर्रफ से लेकर आज तक इसकी 5 उंगलियां घी के अंदर ही रही हैं। ये पीटीआई का बंदा नहीं है, ये पीटीआई का नुकसान करवाएगा, बहुत ज्यादा नुकसान कराएगा, इसे जान छुड़वाए। फिर उसके बाद पीटीआई के अंदर से आवाजें उठी और बहुत शदीद आवाजें उठी। शाहिद खटक एमएनए है, उन्होंने कहा ये जो बैरिस्टर सैफ कह रहा है ये हमारा रद्द अमल नहीं है, ये हमारा मुवक्कफ नहीं है। शेर अफजल मरवत, उन्होंने एक लंबा चौड़ा बयान दिया, उन्होंने कहा कि ये जो बर्बरियत हो रही है मैं इसकी मजम्मत करता हूं। इसके अलावा जुनेद अकबर साहब, उन्होंने कहा कि ये बेगैरती हो रही है, 2 नंबरी हो रही है। फिर अबू जर सलमान नियाजी साहब वकील हैं, उन्होंने कहा कि जो हमारी पॉलिटिकल कमेटी की जो है स्टेटमेंट है पीटीएम के हवाले से, मैं उसके साथ खड़ा हूं और मैं पीटीएम के ऊपर होने वाले तशद्दुद की मजम्मत करता हूं। और इसके अलावा जो भी स्टेटमेंट आ रही है, चाहे वो केपी हुकूमत से आ रही है, चाहे वो बैरिस्टर सैफ की आ रही है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। तो लिहाजा तकरीबन तमाम पीटीआई एक तरफ हो गई, इवन केपी असेंबली के पीटीआई के एमपीएज वो एक साइड पे हो गए। हालात इतने खराब हो गए कि रात के 2:30 बजे अली अमीन गंडापुर को इजलास बुलाना पड़ गया, और आज जो 3 बजे इजलास होना था केपी असेंबली का, उसको सुबह 11 बजे तलब कर लिया गया। यानी इस तरह के हालात बन गए, इस तरह की केपी के अंदर आवाजें उठना शुरू हो गई पीटीआई के अपने लोगों की जानब से, और रात को इतलात भी आना शुरू हो गई कि बैरिस्टर सैफ को बरतरफ कर दिया गया है। लेकिन मजाल है किसी की जुर्रत हो कि बैरिस्टर सैफ की तरफ कोई देख भी सके, और बताया गया नहीं जी वो तो जाली खबरें हैं, बैरिस्टर सैफ को कौन हटा सकता है। अच्छा, फिर छोड़े बैरिस्टर सैफ को, अली अमीन गंडापुर की जो रात 3 बजे के करीब स्टेटमेंट आई है ना, गंडापुर कहता है मैं मोहसिन नकवी के साथ बैठूंगा, हमारा राब्ता हुआ है वफाकी हुकूमत से, और उन्होंने कहा कि आप जो कोशिशें कर रहे हैं बड़ी खुशाइंद हैं, लिहाजा अब मैं साथ बैठूंगा मोहसिन नकवी के, और हम मामलात हल करेंगे अच्छे तरीके से। अब मुझे ये बताएं, वो गंडापुर जो ये कहता है कि मोहसिन नकवी साहब, ये आईजी इस्लामाबाद जो आपका है, इसने मेरा घर तोड़ा है, केपी वाला, केपी हाउस तोड़ा है, छापे मारे हैं, जुल्म किया, इसको बरतरफ करो, वरना हम फिर आ रहे हैं, वरना हम फिर केपी से आ रहे हैं इस्लामाबाद,
استعفا دے IG اسلام آباد، وہ محسن نقوی جس نے ساری شالنگ کروائی، جس نے گرفتاریاں کروائی، جو خود نگرانی کر رہا تھا، آج گنڈا پور کہتا ہے کہ اس محسن نقوی کے ساتھ، تو لہٰذا جب گنڈا پور غائب ہو گیا تھا، معاملات مشکوک ہو گئے تھے، اسلام آباد کے اندر یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی تھی کہ علی محسن بھائی یعنی گنڈا پور اور محسن نقوی بھائی دونوں ایک ہی ہیں، ایک ہی کمپنی، ایک ہی برانڈ کے لوگ ہیں۔ یہ اسلام آباد کے اندر فوری آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی تھی، اور اس وقت جو ہے میں بھی حیران پریشان تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن یہ بڑے مستند لوگوں نے کہا کہ علی محسن بھائی ایک سکے کے دو رخ، تو لہٰذا اس وقت بڑے حالات خراب۔ اور جنید اکبر صاحب جو بڑے سینئر رہنما ہیں PTI کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بڑی تیزی کے ساتھ KPK کو اگلا بلوچستان بنتا ہوا دیکھ رہا ہوں، تو لہٰذا یہ جو ہے گنڈا پور جیسے اور بیرسٹر سیف جیسے آئیں گے جائیں گے، لیکن PTI کا بڑا بھاری نقصان KPK کے اندر ہوگا۔ کچھ خبریں عدالتوں سے آپ کے سامنے رکھ دوں، اس سے پہلے گنڈا پور تو آ گیا، اب بڑی مشکلات ہیں، چھاپے پڑ رہے ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور بے شمار لوگ جیلوں کے اندر گل سڑ رہے ہیں۔ رات کو 2 چھاپے مارے گئے جو رپورٹ ہوئے ہیں، ایک تو یوٹیوبر ہیں آغا شیخ سرور، بڑی جذباتی رپورٹنگ کرتے ہیں، ان کو ان کی ویڈیوز اور ان کے گھر سے رات کو اٹھا لیا گیا ہے کہ والدہ پر تشدد کر کے بہن ان کی آیت الکرسی پیچھے پڑھ رہی تھی جب وہ سارے گرفتار کر رہے تھے، اونچی آواز میں قرآن پڑھ رہی تھی، والد پر تشدد کر کے، رشتہ داروں پر تشدد کر کے اٹھا لیا گیا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو اس کے علاوہ ہے عمر ملک، یہ PTI کے کارکن ہیں۔ عمر ملک کافی زیادہ انہوں نے PTI کے لیے نغمے گائے ہوئے ہیں، کافی زیادہ انہوں نے نغمے بنائے ہوئے ہیں PTI کے لیے۔ یہ لندن چلے گئے تھے 9 مئی اور سارے معاملات کے بعد، اب ان کے والد کی طبیعت خراب ہوئی تو یہ والد کے لیے واپس آئے، اور جیسے ہی یہ واپس آئے تو ان کو بھی اٹھا لیا گیا ہے، تو لہٰذا اب اٹھانے کا سلسلہ جو ہے وہ تیز ہو چکا ہے۔ اچھا جی، 2 خبریں اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ کے سامنے رکھ دو، 3۔ نمبر 1 تو پشاور KPK ہاؤس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ چیف جسٹس عمر فاروق کی جانب سے سماعت کی گئی ہے اور فوری طور پہ کہا گیا ہے KPK ہاؤس کو ڈی سیل کیا جائے۔ دوسرے نمبر پہ عمران خان کے فوکل پرسن وکیل انتظار حسین پنجوتھا جو پچھلے 2 دنوں سے غائب ہیں، آج سماعت ہوئی، کل کیونکہ نوٹس جاری ہوا تھا IG اسلام آباد کو، تو IG نے بتایا کہ ان کی آخری لوکیشن ایوب چوک F6 کی جو ہے وہ نظر آئی ہے، اور اس کے بعد یہ بھی پتا چلا ہے کہ وہ اپنے ساتھی وکیل کے ساتھ فیض آباد تک بھی گئے ہیں، لہٰذا ہم ان کو ڈھونڈ رہے ہیں، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سرویلنس کر کے ان کا پتہ لگا لیں۔ اور عمر فاروق نے کہا کہ میں سیکٹری داخلہ کو بھی، دفاع کو بھی نوٹس جاری کر رہا ہوں کہ اگر یہ ایجنسیوں کے پاس ہیں تو اس حوالے سے بتایا جائے، تو کل تک اب سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور انتظار حسین پنجوتھا کے حوالے سے اب اسٹیبلشمنٹ سے، وزارت داخلہ سے، وزارت دفاع سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو کچھ جیسے طارق محمود جہانگیری کے خلاف مہم چلی، اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے آج سماعت کرنی تھی، لیکن 3 جج اس وقت چھٹی پر ہیں۔ جسٹس میاں گل صاحب کی طبیعت خراب ہے، ان کی آج کے تمام کیسز جو ہے وہ ڈی لسٹ ہو گئے ہیں۔ محسن اختر کے دوسرے نمبر پہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، وہ بھی چھٹی پر ہیں 1 ہفتے کے لیے، اور جسٹس بابر ستار 1 مہینے کی چھٹی پر ہے، تو اس لیے آج اس کی سماعت نہیں ہو سکے گی۔ پھر جناب لاہور ہائی کورٹ کے اندر سماعت ہوئی، جو پٹیشن دائر کی گئی تھی کہ یہ جو آئینی مسودہ ہے، یہ جو آئینی ترمیم ہے، اس کا مسودہ پبلک کیا جائے، لوگوں کو دکھایا جائے کون سی ترمیمیں ہو رہی ہیں۔ تو جس عالیہ نیلم نے اس پر سماعت کی، ڈپٹی اٹارنی جنرل پیش ہوئے، پوچھا گیا کہ وہ مسودہ کون مانگ رہی ہے، مسودہ کدھر ہے، ذرا بتائیں۔ تو بتایا گیا کہ بھائی جان ابھی مسودہ تو ہے ہی کوئی نہیں، کہاں سے آ گیا مسودہ، ابھی تو مشاورت ہو رہی ہے، سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے مل رہی ہیں، تو جب مسودہ ہے ہی نہیں تو پیش کہاں سے کریں، لہٰذا ابھی مسودے والی کوئی بات نہیں ہے۔ تو لہٰذا اب اس پر مزید فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے کہ اس جواب کو ماننا ہے یا نہیں ماننا، یا اس پر مزید کارروائی کیا کرنی ہے۔ بہرحال اس وقت جو خیبر پختونخوا کی صورتحال بنی ہوئی ہے اس پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اور جو کچھ ہو چکا ہے اگر تھوڑی سی بھی شرم ہو، غیرت ہو، تو بیرسٹر سیف کو فوری طور پہ مستعفی ہو جانا چاہیے، اور گنڈا پور کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔